معزز سامعین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. دشمنوں سے بچنے کا عمل. شیطان انسان کا ازلی دشمن ہے، اس لیے وہ بغض، حسد، لالچ اور برائی کی بنا پر انہیں ایک دوسرے کا دشمن بنا دیتا ہے. بعض اوقات معمولی سی دشمنی بڑے سے بڑے نقصان کا پیش خیمہ بنتی ہے. ایسے حالات میں دشمنوں کی برائی اور انتقامی کاروائیوں سے بچنے کے لیے اس اسم کا ذکر بہت مفید ہے. اگر کوئی دشمن کا زیر کرنا چاہے، اگر کوئی دشمن کو برباد کرنا چاہے، تو 40 دن تک 1236 مرتبہ روزانہ پڑھے، انشاءاللہ دشمنوں کے شر سے محفوظ رہے گا اور اسے پڑھنے سے ظالم تر بھی نرم ہو جاتا ہے. وہ اسم مبارک یہ ہے: یا جبارو، یا جبارو، یا جبارو. دشمنوں کی ایذا رسانی اور شر انگیزی سے مکمل حفاظت کے لیے یہ وظیفہ بہت ہی مجرب اور فائدہ مند ہے. دوستو، آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں آپ ضرور بتائیں. پھر اگلے کسی نئے ویڈیو کے ساتھ ملتے ہیں، تب تک کے لیے الوداع. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.